بسم الله الرحمن الرحيم يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا سورہ بقرہ کے پانچویں رکوع سے اور چودھویں رکوع تک تو مسلسل بلکہ پندرہویں رکوع کی بھی پہلی دو آیات شامل کرنی ہوگی. یہ دس رکوعوں سے دو آیات زائد ہیں کہ جن میں خطاب کل کا کل بنی اسرائیل سے ہے. البتہ اس میں یہ فرق ہے کہ پہلا رکوع جو ہے وہ ان کو دعوت پر مشتمل ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کی پرزور دعوت. بقیہ یہ نو رکوع جو ہے یہ ان پر فرد قرارداد جرم ہے جو عائد کی جا رہی ہے. ہم نے تمہارے ساتھ یہ احسان و اکرام کیا, تم پر یہ فضل کیا, یہ کرم کیا, تمہیں یہ حیثیت دی, تمہیں یہ مقام دیا, تم نے اس طور سے اپنے اس مشن کی خلاف ورزی کی, اپنے مقام اور مرتبے کو چھوڑ کر اور دنیا پرستی اختیار کی. یہ جو نو رکوع ہے ان میں بنی اسرائیل کی تاریخ کا تو یوں سمجھیے کہ ایک بہت بڑا حصہ اور نمایاں اس کے فیچرز آئیں گے, لیکن یہ سمجھ لیجئے کہ اصل میں یہ امت مسلمہ کو بھی ایک پیشگی تنبیہ ہے کہ کوئی مسلمان امت جب بگڑتی ہے تو یہ چیزیں اس میں آ جاتی ہیں. چنانچہ احادیث موجود ہیں حضور کی, لَيَاتِيَنَّ عَلَىٰ أُمَّتِي مَا آتَىٰ عَلَىٰ بَنِ إِسْرَائِيلَ حَزْمَ النَّعْلِ بِالنَّعْلِ, میری امت پر بھی وہ سب حالات وارد ہوں گے جو بنی اسرائیل پر آئے, بالکل ایسے جیسے ایک جوتی دوسری جوتی سے مشابہ ہوتی. ایک اور حدیث میں فرمایا, لَتَتَّبِعُنَّ سُنَنَ مَنْ قَبْلِكُمْ, تم لازماً اپنے سے پہلوں کی پیروی کرو گے. اور اس میں اس حد تک بھی آپ نے وضاحت کر دی کہ اگر وہ سابق امت مسلمہ, سابق امت اگر وہ گوہ کے بل میں گھسی تھی تم بھی گھسو گے, اور اگر ان میں کوئی بدبخت ایسا اٹھا جس نے اپنی ماں سے زنا کیا تو تم میں سے بھی کوئی شقی ایسا ضرور اٹھے گا جو یہ حرکت کرے گا. اس اعتبار سے ان رکوعوں کو پڑھتے ہوئے یہ نہ سمجھیے یہ اگلوں کی داستان ہے, پچھلوں کی کہانیاں ہیں. نہیں, خوش طرح باشد کے سر دل برا گفت آیت در حدیث دیگر, یہ ہمارے لیے ایک آئینہ ہے اور ہمیں ہر مرحلے پر سوچنا ہوگا, دروبینی کرنی ہوگی, انٹروسپیکشن, کہ کہیں اسی گمراہی میں ہم مبتلا تو نہیں, دیکھتے جائیے گا. دوسرا رکتا پہلے سے یہ سمجھ لیجئے, یہ جو دو آیتیں میں نے چھٹے رکوع کی تلاوت کی ہیں بعین ہی یہی دو آیتیں پندرہویں رکوع میں آئیں گی, اور اس کو یوں سمجھئے کہ یہ دو بریکٹس ہیں, نو رکوعوں کا مضمون ان دو بریکٹس کے درمیان ہے. یہ دو آیتیں یہاں سے بریکٹ شروع ہو رہی ہیں, وہ دو آیتیں ان پر بریکٹ ختم ہو رہی ہیں, بعین ہی وہی آیات. ایک آیت میں تو شوشے کا بھی فرق نہیں, دوسری آیت میں صرف ترتیب بدلی ہے, مضمون وہی ہے. اس کے مابین جو کچھ ہے اس سے باہر, یہ جو پانچواں رکوع تھا اس کے مضامین گویا کہ ضرب کھا رہے ہیں بریکٹ کے اندر کے سارے مضامین سے. یہ حساب کا بہت ہی عام فہم سا قاعدہ ہے, بریکٹ کے باہر کوئی رقم لکھی ہوئی ہے جس کے بعد کوئی زبر, کوئی جمع یا تفریق اگر نہیں ہے تو وہ ضرب کھائے گی, بریکٹ کے اندر جتنی بھی ویلیوز ہیں ان کے ساتھ ضرب کھائے گی. تو گویا کہ ہر قدم پر حضور پر دعوت, ایمان لانے کی دعوت اس پورے معاملے میں موجود ہے. اس لیے کہ اس میں بعض آیتیں ایسی آ گئی ہیں, ایک زیادہ نمایاں ایک کم نمایاں, جن سے کچھ لوگوں کو مغالتا ہوا یا کچھ لوگوں نے فتنہ پیدا کیا جان بوجھ کر. یہ فتنہ ایک بار پیدا ہوا تھا اکبر کے زمانے میں دین الہی کی شکل میں, کہ صرف خدا کو مان لینا, آخرت کو مان لینا اور نیک اعمال کرنا نجات کے لیے کافی ہے, کسی رسول پر ایمان لانا ضروری نہیں ہے.
یہ صوفیہ میں بھی یہ فتنہ بہت بڑے پیمانے پر آیا. مسجد مندر ہکڑو نور, مسجد میں اور مندر میں ایک ہی نور ہے, سب مذاہب ایک ہی ہے. سارا فرق جو ہے شریعتوں کا ہے, عبادت کے ظاہری شکل کا ہے, وہ ہے رسولوں سے متعلق. رسولوں کو بیچ میں سے نکال دیجئے تو یہ دین الہی رہ جائے گا, اللہ کا دین. اتنا بڑا فتنہ تھا کہ جب ہندوستان میں سیاسی اعتبار سے, حکومت کے اعتبار سے مسلمانوں کا اقتدار چوٹی پر تھا, کلائمیکس پر, اکبر اعظم, اس وقت یہ دین الہی کا فتنہ اٹھا کہ دین محمدی کا دور ختم ہو گیا. وہ 1000 سال کے لیے تھا, 1000 سال پورے ہو گئے, اب الف ثانی ہے, دوسرا 1000 سال ہے, اس کے لیے نیا دین ہے, اسے دین اکبری بھی کہا گیا اور دین الہی بھی کہا گیا. اور اس میں ایک آیت آئے گی جس سے استدلال کیا ہے کچھ لوگوں. اس صدی میں پھر یہ فتنہ اٹھا تھا گاندھی کے فلسفے کے ذریعے سے, اور ایک بہت بڑا نابغہ انسان مسلمانوں میں سے, بہت بڑا نابغہ جینیس ابو الکلام آزاد, وہ بھی اس فتنے کا شکار ہو گیا. متحدہ قومیت, چنانچہ گاندھی اپنی پرارتھنا میں کچھ قرآن کی تلاوت بھی کراتا تھا, کچھ گیتا بھی پڑھواتا تھا, کچھ اپنشدوں سے, کچھ بائبل سے, کچھ گرو گرنتھ سے. معلوم ہو یہ سب ٹھیک ہے, سب ایک ہے, سب لوگوں کو ایک ہونا چاہیے, ایک قوم ہونا چاہیے. مذہب تو انفرادی معاملہ ہے, کوئی مسجد میں چلا جائے, کوئی مندر میں چلا جائے, گردوارے میں چلا جائے, کوئی چرچ میں چلا جائے, کوئی سینیگاگ میں چلا جائے, کیا فرق واقع ہوتا. اس کا توڑ یہی ہے کہ سمجھ لیجئے یہ جو 7 آیتیں ہیں 5ویں رکوع کی, یہ ہے بریکٹ کے باہر, اور یہ ضرب کھا رہی ہے مسلسل. اس بریکٹوں کے درمیان جتنی بھی مضمون آ رہا ہے وہ سب ان کے تابع ہوگا. گویا کہ جہاں تک حضور پر ایمان لانے کا معاملہ ہے وہ انڈرسٹوڈ سمجھا جائے گا, مقدر سمجھا جائے گا ہر مرحلے پر ان دو بریکٹوں کے مابے. اب چلیے بسم اللہ. یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم وانی فضلتکم علی العالمین. اے اسرائیل کی اولاد, یاد کرو میرے اس انعام کو جو تم پر ہوا, اس کی وضاحت میں کر چکا ہوں, لیکن یہاں جو الفاظ آ رہے ہیں بہت زوردار. وانی فضلتکم علی العالمین, میں نے تمہیں فضیلت عطا کی تمام جہانوں پر. یہاں ایک قاعدہ نوٹ کر لیجئے, عربی نحو کا قاعدہ یہ ہے کہ کہیں ظرف جس میں کوئی شے ہے, ظرف کی جمع لے لیتے ہیں, مراد ہوتا ہے مظروف, ظرف کے اندر جو شے ہے اس کی جمع. تمام جہانوں پر فضیلت, کیا فرشتوں پر بھی فضیلت؟ نہیں, جہان والوں پر, تمام اقوام عالم پر تمہیں فضیلت عطا کی, یہ مطلب ہے اس کا. تمام عالموں پر, تمام جہانوں پر, یعنی تمام جہان والوں پر. اس انسان عالم انسانیت کے اندر جتنے بھی مختلف گروہ ہیں, نسلیں ہیں, طبقات ہیں, ان میں فضیلت عطا. وَاتَّقُوا يَوْمًا لَا تَجْزِي نَفْسٌ عَن نَفْسٍ شَيْئًا. میں عرض کر چکا ہوں, تیسری مرتبہ پھر عرض کر رہا ہوں, اصل شے آخرت, محاسبہ آخرت. یہ مستحضر ہوگا تو انسان سیدھا رہے گا, کس میں کمزوری آ جائے, زوف آ جائے, تو باقی ایمان باللہ, ایمان بالرسالت, یہ نہ معلوم کیا کیا شکلیں اختیار کر لیں. دیکھیے اس آیت کے اندر 4 اعتبارات سے محاسبہ آخرت کا زور ہے. وَاتَّقُوا يَوْمًا, ڈرو اس دن سے, لا تجزی نفس عن نفس شیئا, جس دن کوئی جان کسی دوسرے کے کام نہ آ سکے گی. وَلَا يُقْبَلُ مِنْهَا شَفَاعَةٌ, اور نہ کسی سے کوئی سفارش یا شفاعت قبول کی جائے گی. کیٹیگوریکل ڈینائل. وَلَا يُؤْخَذُ مِنْهَا عَدْلٌ, نہ کسی سے فدیہ قبول کیا جائے گا. وَلَا هُمْ يُنصَرُونَ, اور نہ انہیں کوئی مدد مل سکے گی. ہم نے طرح طرح کے عقیدے, شفاعت باطلہ کا تصور. اہل عرب سمجھتے تھے ہمیں یہ فرشتے جو ہے خدا